बुज़दार साहब के और इमरान खान साहब के दौर के कोई 4 मनसूबे बंदा गिना दे तो मैं बिल्कुल उसको अपना सियासी उस्ताद मान लूँगा। वो जिसको इमरान खान साहब कहते थे मासूम बच्ची फ़राग होगी, आज तक उसका कोई अता पता है वो कहाँ गई। जो महंगाई का मसला है ये किसकी वजह से है? IMF के साथ ये गलीज़ तरीन मायदा जिसको हम भुगत रहे हैं ये शहबाज शरीफ साहब ने तो नहीं किया था, ये इमरान खान साहब करके गए थे। कल तहरीक इंसाफ के क्रेडिट में सिवाय धरनों के, सिवाय एहतजाजी जलसों के, सिवाय शोर मचाने के और झूठ बोलने के और कुछ नहीं है। मुल्क काम करने से चलते हैं और काम करना सिर्फ नवाज़ शरीफ को आता है, शहबाज शरीफ को आता है, मरियम और हमज़ा को आता है। अली अमीन गंडापुर साहब ने जो गैर ज़िम्मेदाराना बयान देना शुरू कर रखे हैं, जो अली अमीन गंडापुर साहब ने बोंगियाँ मारनी शुरू की हुई हैं, उस सूबे के चीफ मिनिस्टर को बिल्कुल चीफ मिनिस्टर नहीं मानता। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं GN और मैं हूं तैयब सुलहड़ी। नाज़रीन, सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे मौजूदा सियासी सूरत हाल और पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी के मुतालिक गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर, करंट पॉलिटिकल सिचुएशन के बारे में क्या कहेंगे? जिस तरह पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और जो मामला चल रहे हैं, क्या इस पर आप क्या कहें? देखिए, मैं तो नहीं समझता कि कोई इंस्टेबिलिटी है। मादरत से जिन लोगों के पास माजी में हुकूमतें रही हैं और वो चाहे हुकूमत में हों चाहे अपोजिशन में हों, उनका काम हमेशा यही रहा है कि वो मुल्क में एक हिजानी कैफियत जो है वो उस जारी रखें। अगर वो हुक्मरान भी हों तो जलसे करें और एक ऐसा माहौल क्रिएट करें कि मुल्क में जैसे पता नहीं क्या होने वाला है। और आज भी आपका उनका यही हाल है। पाकिस्तान के मसाइल का वाहिद हल ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिसीज़ हैं उनकी कंटिन्यूटी हो। पाकिस्तान का जो इन्वेस्टर है, जो सरमायाकार पाकिस्तान में सरमाया लगाना चाहता है, उसको ये मैसेज जाए कि इस मुल्क ने चलना है, इस मुल्क ने बढ़ना है, तो इंशाल्लाह वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करेगा। अगर मुल्क का हुक्मरान रोज़ ये कहे कि मेरा मुल्क जो है वो गलत है, मेरा मुल्क जो है वो करप्ट है और मेरा मुल्क के अंदर बड़े मसाइल हैं और इसने नहीं चलना, तो मुझे बताएं कि क्या कोई इन्वेस्टर आके आपके पास इन्वेस्ट करेगा? तो ये मैं समझता हूँ कि अगर IMF के साथ इस वक्त आपके मामला चल रहे हैं और IMF की जो डील है वो पाकिस्तान की बका के लिए और पाकिस्तान की इकॉनमी की रिवाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है, और हम में से कोई उठ के IMF को ये कहे कि हमने इनको खुदारा इनको पैसे ना दीजिएगा या आपके पैसे खा जाएंगे या ये इनको हम IMF को ख़त लिख देते हैं, तो ये वो मैं समझता हूँ कि घटिया तरीन हरकतें हैं जो मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। मैं किसी सियासी पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी सियासी लीडर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एक सोच की बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान है तो हम सब हैं। हम सब के लिए जो पहली प्रायोरिटी है वो हमारा मुल्क होना चाहिए और उसके बाद हमारी कोई सियासी पार्टी होनी चाहिए या हमारा कोई सियासी लीडर होना चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो सोच डेवलप करने की कोशिश की जा रही है कि अगर एक सियासी लीडर है तो पाकिस्तान है, अगर मेरी पसंद का सियासी लीडर नहीं है तो समझे मुल्क रहे ना रहे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और ये समझे कि इससे बुरी और इससे गलीज़ और इससे घटिया सोच कोई और नहीं हो सकती। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पे बना है, ये था, ये है और इंशाल्लाह रहेगा। लीडर्स आएंगे चले जाएंगे, लेकिन मेरा मुल्क जो है इंशाल्लाह ता क़यामत आबाद रहेगा। सर, मुझे बताइएगा कि मरीम नवाज़ साहबा जो चीफ़ मिनिस्टर है हमारी खासी मुतहर्रक दिखाई देती हैं। हम देख सकते हैं उनको कि हॉस्पिटल्स हों या कोई भी डिपार्टमेंट हो वो एक्टिव दिखाई देती हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो अपोजिशन है बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये लोग कहते हैं जी ये सिर्फ टिकटॉक की वज़ीर आला है, ये काम नहीं कर रही है, ये इस तरह की इनकी कोई कारकर्दगी नहीं है, सिर्फ दिखाने के लिए इस तरह के जुमले बोले जाते हैं। जो हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्त हैं, मैं बड़े अदब से अर्ज़ करूँ, वो अल्लाह के फजल से झूठ में तो हम उनसे नहीं जीत सकते और झूठ का मंजन बेचना भी उनको बहुत आता है और ट्रक की बत्ती के पीछे लोगों को लगाना भी उनको बहुत आता है। मुझे सिर्फ ये एक सवाल आपसे करना है कि आप उनको छोड़ें, आप अपने दिल पे हाथ रख के बताएं कि इस मुल्क में जितने मंसूबे हैं, इस शहर में, इस सूबे में जितनी चीज़ें चल रही हैं, उनकी अगर आप उनकी तख्तियाँ देख लें तो उस पर किसके नाम है? मुझे बुज़दार साहब के और इमरान खान साहब के दौर के कोई 4 मनसूबे बंदा गिना दे तो मैं बिल्कुल उसको अपना सियासी उस्ताद मान लूँगा। कल भी शहबाज शरीफ साहब मौजूद थे, दिन रात मेहनत करते थे, और आज फॉरेंसिक लैब हो, आज पाकिस्तान पंजाब का रोड स्ट्रक्चर हो, आज पंजाब के रिवैम्प्ड हॉस्पिटल्स हों, हर चीज़ से शहबाज शरीफ साहब का नाम बोलता है। आप बुज़दार दौर की बात कर लें, आप परवेज़ इलाही साहब जो 6 माह रहे हैं, आप उस दौर की बात कर लें। जो करप्शन ख़त्म करने आए थे वो उन्होंने लूट मार की अखीर कर दी। बैठ के चीफ मिनिस्टर हाउस में सौदे तय होते थे। वो जो एक मासूम बच्ची पाकिस्तान से फ़रार होगी हुई है प्राइवेट प्लेन में पैसे लेके, वो जिसको इमरान खान साहब कहते थे मासूम बच्ची फ़राग होगी, आज तक उसका कोई अता पता है वो कहाँ गई। और आज जो 190 मिलियन पाउंड का जो हिसाब दिया नहीं जा रहा
آج جو رسیدیں نہیں نکل رہی ہیں, آج جو توشاہانہ کی چوریاں ہیں, یہ کس کی ہیں؟ یہ میری اور آپ کی تو نہیں ہیں. تو اپنے گریبان میں جھانکیں یہ لوگ اور شرمسار ہوں کہ انہوں نے ملک کے ساتھ کیا کیا. آج پاکستان کے مسائل جو سب سے بڑے مسائل ہیں, جو مہنگائی کا مسئلہ ہے, یہ کس کی وجہ سے ہے؟ آئی ایم ایف کے ساتھ یہ غلیظ ترین معاہدہ جس کو ہم بھگت رہے ہیں, یہ شہباز شریف صاحب نے تو نہیں کیا تھا, یہ عمران خان صاحب کر کے گئے تھے. آج حال یہ ہے کہ اس معاہدے کی وجہ سے آپ کے ملک کا حال یہ ہو گیا ہے کہ آپ کے پاس گندم کی بوریاں پڑی ہیں لیکن آپ کو روٹی پکا کر کھانے کی اجازت نہیں ہے. آپ کا اپنا اسٹیٹ بینک جس میں آپ کا پیسہ ہوتا ہے, اس کا چیک کاٹنے کی اجازت آپ کو نہیں ہے, وہ آئی ایم ایف کے پاس ہے. تو یہ کون کر کے گیا ہے؟ یہ عمران خان صاحب کر کے گئے. سی ایم کے پی کے علی امین گنڈا پور صاحب نے جو کہا, ان کا بیان ہے کہ 9 ستمبر کو جو گرفتاریاں ہوئی یہ جمہوریت کا 9 مئی تھا. اس اسٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھیں؟ کاش عمران خان صاحب اپنے دور کو یاد کرتے کہ جب لوگوں کو 2-2 ڈھائی برس انہوں نے زندان میں ڈالا اور 2-2 ڈھائی برس کے بعد ان کی بے گناہیاں بھی ثابت ہوئیں اور یہ پتہ چلا کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا تھا. جو غلیظ ترین حرکتیں معذرت سے ان کے دور میں کی گئیں, لوگوں سے ظلم کیا گیا. میرے ساتھ جو سلوک ہوا, میں اپنی بات کرتا ہوں کہ مجھے جس سیل میں رکھا گیا اس میں واش روم تک نہیں تھا, لال بیگ تک چھوڑ دیے گئے. میرے سر پہ 12 ٹانکے لگے ہوئے ہیں, یہ ٹانکے میں نے اپنے سر پہ خود نہیں لگائے. تو ان چیزوں کا آخر اللہ کے ذات نے تو نوٹس لینا تھا نا. تو ہم کچھ کرتے نہ کرتے, ایک اللہ کا ایک نظام ہے. آج یہ اپنے گناہوں کی معافی مانگے. لگ رہا ہے کہ ٹھیک ہو رہا ہے. دیکھیں میں نہیں کہتا ٹھیک ہو رہا, بینگ سیاسی کارکن میں اس پہ دکھی ہوں. میرا دشمن بھی ہو, جو چاہے کوئی عمران خان صاحب بھی ہیں چاہے کوئی اور بھی ہے, میں بحیثیت سیاسی کارکن کسی بھی ایک کارکن کی گرفتاری پہ خوش نہیں ہو سکتا. میں بحیثیت سیاسی کارکن اس نظام سے بالکل خوش نہیں ہو سکتا جس میں سیاسی کارکنوں کو جیلوں میں جانا پڑے. لیکن اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد نواز شریف صاحب اور بینظیر بھٹو نے اتفاق کر لیا تھا کہ آج کے بعد پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہوگی. اس کو کس نے شروع کیا؟ اس کا سہرا کس کے سر جاتا ہے؟ یہ عمران خان صاحب نے شروع کیا. انہوں نے ہی یہ نفرت کا بیج بویا اور آج اس بیج کا وہ خود شکار ہو گئے. جیسے آپ بھی پنجاب کیبنٹ کا حصہ ہیں, تو گورنمنٹ جو ہے ملک کی بہتری کے لیے کیا تمام سیاسی جماعتیں ایک فورم پر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, آمادہ ہیں؟ ہو سکتا ہے مجھے بتائیں کہ شہباز شریف صاحب جب اپوزیشن لیڈر بنے اور عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے, تب بھی شہباز شریف صاحب نے یہ آفر کی تھی اور اس کا مذاق اڑایا گیا تھا. جب کس نے یہ کہا تھا کہ آئیں چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد چارٹر آف اکانومی کرتے ہیں, کیا اس ملک کو واقعی اس وقت چارٹر آف اکانومی کی ضرورت نہیں تھی؟ انہوں نے اس کا تمسخر اڑایا, انہوں نے اس کا مذاق بنایا. آج جو یہ لوگ یہ بات کرتے ہیں ان کو چند سال پہلے سوچنا چاہیے کہ پہلے بھی ہم یہ چاہتے تھے. جب آپ یاد کریں کہ جب اس ملک میں سانحہ اے پی ایس ہوا تھا اور ایک شخص دھرنے پہ بیٹھا تھا اور ایک شخص پرائم منسٹر تھا, اس پرائم منسٹر نے ریکویسٹ کر کے اپنے ساتھ ان کو بٹھایا اور کہا کہ آئیں اکٹھے ہوتے ہیں. جو لیڈر قوم کو تفریق میں ڈالے گا, قوم کو ڈیوائڈ کرے گا, وہ لیڈر نہیں ہو سکتا. لیڈر وہی ہے جو قوم کو اکٹھا کرے. لوگوں کو چور کہنا, لوگوں پہ اور غلیظ الزامات لگانا, لوگوں کی بہو بیٹیوں کے ساتھ بدتمیزیاں کرنا. ہنا پرویز بٹ صاحب کے ساتھ جو لندن میں ہوا, کیا کوئی مہذب معاشرہ اس کی اجازت دیتا ہے؟ آج اپنی بہو اور بیٹی کا وویلا اٹھانے والوں کو ہنا پرویز بٹ کے ساتھ وہ کیا گیا غلیظ سلوک بھی یاد کرنا چاہیے. آج لوگوں کی جو جن بات کی جا رہی ہے کہ جی فلاں کی بیٹی فلاں کو گرفتار کیا گیا, جب لوگوں کی بہو بیٹیوں کے ساتھ یہ کیا جا رہا تھا, اس وقت اگر اس کو بریک لگائی گئی ہوتی تو آج یہ آگ یہاں تک نہ پہنچتی. دھرنوں کی بات کی تو دھرنے اور جلسے ان کے ابھی بھی جاری ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. تو آپ تحریک انصاف کے کریڈٹ میں سوائے دھرنوں کے, سوائے احتجاجی جلسوں کے, سوائے شور مچانے کے اور جھوٹ بولنے کے اور کچھ نہیں ہے. دھرنوں سے نہیں چلتے, ملک کام کرنے سے چلتے ہیں. اور کام کرنا صرف نواز شریف کو آتا ہے, شہباز شریف کو آتا ہے, مریم اور حمزہ کو آتا ہے, اور مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کو آتا ہے. اور ہم نے یہ ثابت کر کے دکھایا ہے کہ کل بھی ہم ہی کام کرتے تھے, آج بھی ہم ہی کام کرتے ہیں. کل بھی ہم ہی عوام کے مسائل کے لیے دوڑتے پھرتے نظر آتے تھے, آج بھی ہم عوامی مسائل کے لیے دوڑتے پھرتے نظر آتے ہیں. میں اگر ہیلتھ منسٹری کی بات کروں تو کل بھی بینگ ہیلتھ منسٹر میں اور سلمان رفیق اپنے چیف منسٹر کے ساتھ ہسپتالوں کے دورے کرتے نظر آتے تھے, اور آج بھی میں اور سلمان رفیق مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ہسپتالوں کے دورے کرتے نظر آتے ہیں. درمیان میں بھی تو لوگ آئے ہیں, درمیان میں بھی لوگ وزیر رہے ہیں جو صاف چلی شفاف چلی کے نام پر آئے تھے. کتنے اسپتالوں میں آپ نے ان کو پھرتے دیکھا, کتنے جگہوں کے ان کو آپ کو دورے کرتے دیکھا, سوائے لوٹ مار کے ان کو کوئی کام نہیں تھا. تو لوگوں کو بھی آج یہ سوچنا ہوگا کہ کون ہے جو آپ کے جینون مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشاں رہتا ہے, اور کون ہے جو صرف باتوں اور زبانی کلامی جمع خرچ پر آپ کو ٹرخا کے گزارا کرتا ہے. فیصلہ عوام نے آپ خود کرنا ہے. صرف لاسٹ کوشچن, بلاول صاحب کا بھی ایک اسٹیٹمنٹ آئی کہ صوبوں میں گورنر راج لگایا جا سکتا ہے, بالخصوص کے پی کے میں انہوں نے کہا جی آخری حال ہے گورنر راج لگایا جائے. اس پہ کیا آپ کا بینگ اے پولیٹیشین کیا؟ میں بینگ اے پولیٹیکل ورکر اور بینگ اے پولیٹیشین کبھی بھی ایسے کسی اسٹیپ کی حمایت نہیں کر سکتا, لیکن
جب آپ کے صوبے کا چیف منسٹر اپنے ملک کے خلاف سازشوں میں مصروف عمل ہو، جب آپ کے کسی ایک صوبے کا چیف منسٹر دہشت گردوں کو انٹر کر کے اپنے صوبے کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتا ہو، جب آپ کے صوبے کا ایک چیف منسٹر جو ہے ایک ایسے ملک کے ایسے لوگوں کے ساتھ ملتا ہو کہ جو اس وقت پاکستان کے ساتھ کنفرنٹیشن میں ہیں، تو معذرت کے ساتھ میں اس صوبے کے چیف منسٹر کو بالکل چیف منسٹر نہیں مانتا۔ علی امین گنڈاپور صاحب نے جو غیر ذمہ دارانہ بیانات دینا شروع کر رکھے ہیں، جو علی امین گنڈاپور صاحب نے بونگیاں مارنی شروع کی ہوئی ہیں اپنے جلسہ لاہور کریں گے تو ان کو اجازت ملے گی؟ مقصد ہے دیکھیں جلسہ کرنے سے نہ کبھی کسی نے روکا ہے نہ کوئی روکتا ہے، ہاں سازش کرنے کی کل بھی اجازت نہیں تھی اور آج بھی اجازت نہیں ہے۔ جی صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو ملاحظہ کی، آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے، اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔